فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر زیارت مقدسہ مریم کا سالانہ انعقاد سالانہ اجتماع ہولی روزری پیرس مدینہ ٹاؤن میں کیا گیا جس میں بشپ آف فیصل آباد ڈاکٹر اندریاس رحمت نے خصوصی شرکت کی اور کلیسیا میں مقدسہ مریم کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے بتایا کہ ہمیں مقدسہ مریم ہم سب کی ماں ہے مقدسہ مریم کی جبکہ زیارت مقدسہ سالانہ اجتماع کے دوران ہی ریورن فادر ایمینول کی کتاب کی رونمائی بھی کی گئی فادر خالد رشید نے کتاب پر روشنی ڈالتے ہوئے فادر ایمینول کی کوششوں کو سراہا مشہور گلوکارہ بلویندر سنگھ نے مقدسہ مریم کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کیا مقدسہ مریم کی دعائیں اور اس کی برکتیں اور رحمتیں ہمارے ساتھ رہیں گی میں آج کے دن اپنے جو پانے اعلیٰ عزت مواب ڈاکٹر بشپ اندریاس رحمت کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ہمارے لیے یہ بڑا فخر کا مقام ہے کہ وہ ہر سال ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور ہمیں اپنی برکات سے نوازتے ہیں آج ہم زیارت مقدسہ مریم 2024 منا رہے ہیں تاج بادشاہ اور ملکہ کے سر پر رکھا جاتا ہے جو کہ حشمت اور بادشاہت کی علامت ہے Hello.